عندنا قسم عندي يا غاد بدنا زيادات زيادة. بہت ہی اچھے انسان
بہت ہی اعلی اخلاق کے مالک اور اس چیز کی گواہی یہ جمع وفید دے رہا ہے کہ یہ کتنے اچھے انسان تھے اور کتنے اعلی اخلاق کے مالک تھے. جب کوئی ایک اچھا انسان ہوتا ہے تو اس کے دنیا کی زندگی میں بھی لوگ اس کے آس پاس بیٹھتے ہیں اور اس کے پاس بیٹھنے میں خوشی محسوس کرتے ہیں, اور پھر جب اس کا جنازہ اٹھتا ہے تو اچھے اخلاق کا جو مالک ہوتا ہے اس کے جنازہ میں شرکت کرنا بھی اپنے لیے باعث سعادت سمجھتے ہیں. اور یہ اتنا بڑا اجتماع جمع وفیر اس بات کی رمازی کر رہا ہے کہ دنیا سے جانے والا انسان, دنیا سے جانے والا شخص یہ اچھے اخلاق کا مالک تھا, اور یہ جمع وفیر اس چیز کی شہادت اور گواہی دے رہا ہے. احباب ذمکار, میرا ان کے ساتھ تعلق 2007 یا 2008 میں, میں جامع مسجد گلپن میں تب میری تعیناتی ہوئی تو وہاں پر ان سے تعلق ہوا. کچھ عرصہ میں وہاں رہا, تقریباً 7-8 مہینوں میں وہاں رہا, پھر وہاں سے ٹرانسفر ہو گئے مختلف مساجد میں ڈیوٹی رکھتی رہی, پھر یہاں پر جب آیا اس مسجد میں 7-8 مہینہ مجھے یہاں ہو گئے, یہاں پر ان کی میرے ساتھ ملاقات ہوئی. جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھے پہچان لیا اور پھر مجھے ملے, گلے لگایا اور مجھے کہنے لگے کہ آپ گلپن میں تھے, وہاں پر آپ سے ملاقات ہوتی تھی. اور پھر ایک دن مجھے یہ کہنے لگے, مسجد میں بیٹھ کر آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں, کہ پھر جمعہ یہاں پڑھنا شروع کیا تو ایک دن مجھے کہنے لگے کہ آپ صاحب میں جمعہ گلپن والی جامع مسجد میں پڑھتا تھا, لیکن جب آپ آئے آپ سے اپنیت ہے, لگاؤ ہے, تو بس آپ کی وجہ سے آپ میں عید الفطر پر تو کبھی کبھی گلپن میں پڑھتا ہوں. اور پھر کہنے لگے تو گلپن والے مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ وہاں جمعہ نہیں پڑھتے, کیا وجہ ہے؟ تو مجھے کہنے لگے, میں نے ان کو کہا کہ آپ میرے اپنے حافظ جی آگے, اس لیے میں وہاں پڑھتا ہوں. یعنی ان کا اخلاق اور پیار اس طرح کا تھا, تو میرے ساتھ بھی ان کا اخلاق اور پیار, اور یہ اخلاق اور پیار کس وجہ سے تھا؟ للہیت کی بنیاد پر تھا. کوئی ذاتی غرض, کوئی ذاتی فائدہ نہیں تھا, اللہ کی رضا کے لیے پیار تھا کہ یہ ایک حافظ قرآن ہے, اور ہمارے پیر حضرت جی صاحب رحمۃ اللہ تعالی ان کا لگایا ہوا ایک پوتا ہے, تو اس وجہ سے مجھ سے پیار کرتے تھے, اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے. تو دنیا آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی وہ آنے والی جو مناظر وہ حاصل فرمائے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضور نے ارشاد فرمایا, تم میں سے کامل ایمان والا وہ شخص ہے کہ جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں. کامل ایمان والا شخص وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں. اور ایک حدیث پاک میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا جمع وفیر ہے, ایک صحابی نے عرض کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لوگوں میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ ای الناس احب الی اللہ تعالی, لوگوں میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ کون ہے, محبوب کون ہے؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لوگوں میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب اور سب سے زیادہ پیارا وہ شخص ہے جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع کا باعث بنتا ہے, سب سے زیادہ نفع کا باعث بنتا ہے, فائدے کا باعث بنتا ہے, جو سب سے زیادہ لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے. محبوب کی زندگی پر اگر نظر کی جائے نا, تو مجھے بعض لوگوں نے بتایا, کیونکہ ڈاکٹری شعبہ سے منسلک تھے, تو بعض ان کے پاس وہ لوگ جاتے تھے جو سفید پوش ہوتے تھے, جو انتہائی غریب ہوتے تھے, جو ناکار اور مفلس ہوتے تھے. جب وہ ان کے پاس جاتے نا, وہ یہ ان کا بہت خیال رکھتے اور ان کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتے تھے, اور پھر کبھی کبھار اس طرح کرتے کہ دوائی اپنی طرف سے دے دیا کرتے اور فیس بھی نہیں لیتے تھے. تو یہ حضور نے فرمایا کہ سب سے زیادہ اللہ کو پسندیدہ وہ شخص ہے جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع کا
بائسوں اور پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو دنیا کی زندگی میں لوگوں کی تکلیف کو دور کرتا ہے، لوگوں کی مصیبت کو دور کرتا ہے، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس مشکل وقت کے اندر اس کی تکلیف میں سے تکلیفوں کو دور فرمائے گا، اس کے مسائل میں سے مصیبتوں کو دور فرمائے گا. اور بڑے ذمہ دار اگر ہم یہ چاہتے ہیں ہماری آخرت بہتر ہو جائے، ہماری وہاں مصیبتوں جو بڑی بڑی مصیبتیں ہوں گی، بڑے بڑے عذاب اور بڑے بڑے مسائل ہوں گے، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ مصیبتیں ہم سے دور ہو جائیں، وہ عذاب ہم سے دور ہو جائیں، وہ مشکلات ہم سے دور ہو جائیں، تو پھر دنیا کی زندگی میں ہم بھی لوگوں سے عذاب اور تکلیفیں دور کرنے والے بن جائیں، مصیبت کو دور کرنے والے بن جائیں، نہ کہ ان کے لیے ضرر اور تکلیف کا باعث بنے، نہ کہ ان کے لیے ہم مصیبت کا باعث بنے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری دنیا بھی بہتر ہو، دنیا میں بھی لوگ ہم سے پیار کریں، ہماری قبر بھی بہتر ہو، ہمارا آخرت بھی بہتر ہو، تو پھر حضور کا فرمان کے مطابق ہمیں دنیا کی زندگی میں لوگوں سے خیر خواہی کرنی ہوگی، ہمدردی کرنی ہوگی، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو نفع پہنچانا ہوگا. ہمارے اسلاف تو انسان کو ایک طرف رہے، ہمارے اسلاف جانوروں کے ساتھ بھی خیر خواہی کرتے تھے، جانوروں کے ساتھ بھی. حضرت خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صبح سویرے جب تہجد کے وقت اٹھتے اللہ کی بارگاہ میں سر پر سجود ہوتے، اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر راز و نیاز کی باتیں کرتے، ایک رات آپ اٹھے تہجد کی نماز ادا فرمائی، اور تہجد کی نماز ادا فرمانے کے بعد آپ نے چاہا، سردیوں کا موسم تھا، کہ تھوڑی دیر لحاظ کے اندر جا کر آرام کرو. جب آپ تہجد کے نماز ادا کرنے کے بعد اٹھے لحاظ کے اندر جانے کے لیے، آپ نے دیکھا کہ لحاظ کے اندر ایک بلی بیٹھی ہوئی، ایک بلی بیٹھی ہوئی ہے. آپ نے اس بلی کو اٹھانا گوارا نہ کیا، خود مسلح پر بیٹھ کر باقی وقت گزار لیا اور بلی کو تکلیف دینا گوارا نہ کیا. ہمارے اسلاف اس طرح تھے، یعنی انسانیت کو ایک طرف رہی، جو جانور ہیں ان کے بھی خیر خواہ رہے، ان کے ساتھ بھی ہمدردی اور خیر خواہی رہی ہے. تو مرحوم جانے والے اس دنیا کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، لوگوں کے ساتھ انہوں نے جو بھلائیاں کی ہیں، لوگوں کے ساتھ جو ہمدردی اور خیر خواہی کی ہے، مرنے والا چلا جاتا ہے لیکن صدیوں تک لوگ اس کو یاد رکھتے ہیں جو لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کرتا ہے، ہمدردی کرتا ہے. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں ہماری دنیا آخرت میں بہتر ہو جائے تو ہمیں بھی لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہنا ہوگا، نفرتیں کینا بغض اپنے سینوں سے دور کرنا ہوگا. یہ سینے میں جب چھپی ہوئی غلاظتیں نا، اونچا اجلا لباس پہن کر لوگوں کے سامنے تو ہم آ سکتے ہیں نا، اجلا لباس پہن کر اور اندر چھپی ہوئی غلاظتیں یہ لوگ تو نہیں دے سکتے ہیں، لیکن رب کے بارے میں ہم نہیں جا سکتے اس حالت میں. ان غلاظتوں سے اپنے سینوں کو اپنے دل کو پاک کرنا ہوگا. یہ غیبت کے غلاظت، یہ کینہ اور بغض کی غلاظت، یہ نفرتوں کی غلاظت، ان سے اپنے سینے کو اپنے دل کو پاک کرنا ہوگا. اس لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں